باز آ جائیں۔ اپنے ارد گرد لوگوں کو موٹیویٹ کریں، بھائی آن لائن بیچنا سیکھو، یہ پورا پاکستان آپ لوگوں کی مارکیٹ ہے۔ اس پورے پاکستان میں بیچو، نہ کہ ملتان میں بیٹھ کے بیچو، بہاولپور میں بیٹھ کے بیچو، خان پور میں بیٹھ کے بیچو، ڈیرہ غازی خان میں بیٹھ کے بیچو، فیصل آباد میں بیٹھ کے بیچو اور اسی شہر میں بیچو۔ نہیں، پورا پاکستان آپ کا ہے اور پورے پاکستان میں مارکیٹنگ کے پنجے گاڑ دو اور پورے پاکستان میں اپنی پروڈکٹ بیچو۔ وہ چاہے ہیئر کلر ہے، ہیئر شیمپو ہے، ہیئر آئل ہے، کوئی سیرمز ہے، کریم ہے، کوئی بھی ہربل پروڈکٹ ہے یا کوئی چنگیرے ہی کیوں نہیں ہے۔ آپ گھر میں کیا بنا سکتے ہیں، آپ گھر میں کون سی پروڈکٹ ارینج کر سکتے ہیں۔ ایک شاپیفائی کا سٹور بنائیں، ایک میٹا کا اکاؤنٹ سیٹ اپ کریں جس میں فیس بک اور انسٹاگرام ہو، اور ایک ٹک ٹاک ایڈ منیجر سیٹ کریں۔ اب اپنی پروڈکٹ کو لے کے ایک اچھی زبردست کریئیٹو بنائیں جسے ہم